अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज पाकिस्तान की जो नेशनल असम्बली है उसमें चंद बड़े मेजर इश्यूज़ के ऊपर बात हुई है और एक मरतबा फिर मई 9 साइफ़र का इशू, रिगिंग, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स और जुडिशल रिफॉर्म्स जो हैं वो स्पॉटलाइट में आए हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बीच में एक यूनिक किस्म की जो है वो डेवलपमेंट भी हुई है, और वो ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक स्पीच की। उसके जवाब में भी बड़ी ज़ोरदार और आप कह लें धमाकेदार स्पीचेस की गई असद कैसर की जानिब से और बैरिस्टर गौहर की जानिब से। लेकिन जो बिलावल साहब ने स्पीच की है उसके अंदर उन्होंने कुछ चीज़ों का ज़िक्र किया है, कुछ डिमांड्स जो हैं उन्होंने सामने रखी हैं, और कुछ एक ऐसी सिचुएशन बनाई है कि जो मुझे लगता है कि पीटीआई के लिए आइंदा दिनों में काफ़ी मुश्किलात का सबब बनेगी। और यहीं पर एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट होता है कि जिसमें ये कहना गलत नहीं होगा कि उन्होंने बेसिकली एक चैलेंज थ्रो किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को। क्योंकि आज की स्पीच में उन्होंने मई 9 साइफ़र और दीगर इश्यूज़ को जब टच किया, जब उसके ऊपर बात की, तो उन्होंने कहा कि जो पीटीआई की ये डिमांड है कि मई 9 की जो इवेंट्स हैं, मई 9 में जो कुछ हुआ उसके हवाले से एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो उन्होंने कहा कि मैं ख़ुद रिक्वेस्ट करता हूँ जो न्यूली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनको कि वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को अप्रोच करें और एक जुडिशल कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूट किया जाए जिसकी सरबराही भी सीजेपी खुद करें। अब ये तो एक एस्पेक्ट है कि जिसके ऊपर उन्होंने बात की। फिर उन्होंने जब इस सिचुएशन को थोड़ा सा अगर आप एनालाइज करें, मैं इस पे एक जुमला कह के आगे निकल जाता हूँ, तो इमरान खान साहब ने जो अभी माजी करीब में उनकी जितनी जितनी बातें हैं, जितने उनके स्टेटमेंट्स हैं, जितने उनके एक्शंस हैं, उसके बाद उन्होंने तकरीबन जो तीनों मेजर इंस्टीट्यूशंस हैं या जो हेड्स ऑफ द इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसमें सीजेपी भी हैं, जिसमें चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर भी थे, जिसमें आर्मी के जो हेड हैं चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ, उनको भी, और अपोजिशन पार्टीज़ जो उनके अगेंस्ट खड़ी हैं उनको तो ऑलरेडी वो अपना मुखालिफ कर चुके हैं। तो उनके लिए कोई खातिर ख्वाह गुंजाइश नज़र नहीं आती है किसी भी इंस्टीट्यूशन के पास या किसी भी इंस्टीट्यूशन को हेड करने वाले शख्स के पास। तो इस सूरत में अगर एक ऐसा कमीशन बनता है कि जो मई 9 के इवेंट्स को एनालाइज करेगा, एग्जामिन करेगा और एक रिपोर्ट बनाएगा, और वो भी अगर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में बनता है, तो फिर आप उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पीटीआई को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है अगर चीज़ें इसी तरफ को गई। क्योंकि आज जब ये बात हुई है असम्बली में कि जी केपीके के जो वज़ीर आला हैं उन्होंने ये डिमांड की है कि जी एक जुडिशल इंक्वायरी की जाए, तो बिलावल साहब ने उसको इंडोर्स किया, लेकिन एक कंडीशन के साथ। उनकी कंडीशन ये थी कि जनाब अगर ये जुडिशल इंक्वायरी आप करवाना चाहते हैं, कमीशन बनाना चाहते हैं, तो फिर ये भी श्योरिटी देनी होगी कि आपको इसके रिज़ल्ट्स भी एक्सेप्ट करने होंगे। ऐसा नहीं है कि जो सिविलियन और मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस के ऊपर अटैक हुए, जो हमारे शुहदा की जो यादगारें थी उनको उनके ऊपर जो है वो अटैक हुआ, और उसके बाद ये पूरी कौम जो है वो भूल जाए कि ऐसा कोई मामला पेश आया था या नहीं आया था। तो अगर ये इंक्वायरी होती है और ये जुडिशल कमीशन बनता है और ये कॉन्स्टिट्यूट होकर आगे काम करता है काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में, तो मेरा ख़्याल है कि पीटीआई के लिए जो जज्बाती तकरीरें हैं वो अपनी जगह पर, जो उनके ख़्याल में चीज़ें हैं वो अपनी जगह पर, लेकिन जब ये प्रोसेस करेंगी चीज़ें तो मेरा ख़्याल में उनके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। इसके साथ ही बिलावल साहब ने साइफ़र का ज़िक्र बड़े ज़ोर शोर से किया, और उन्होंने अपने जो ग्रैंड फादर हैं उनका ज़िक्र किया कि मेरे जो नाना थे वो फांसी के तख्ते पर चढ़ गए, लेकिन उन्होंने उस वक्त भी यही कहा कि जो स्टेट के राज मेरे सीने में दफन है वो मेरे साथ ही आगे जाएंगे, मैं उनके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। ये वो सिचुएशन है कि जहाँ पर बिलावल साहब ने लाकर एक चैलेंज जो है वो इमरान खान साहब के लिए या पीटीआई लीडरशिप के लिए छोड़ा, कि उन्होंने कहा कि आएँ और मुझे सज़ा दिलवाएं। अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करता हूं तो आप मुझे सज़ा दिलवाएं, लेकिन अगर कोई और करता है, यानी कि इमरान खान साहब भी करते हैं, तो फिर उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए। चाहे कोई और करे तो उसे भी सज़ा मिलनी चाहिए। अब ये मामला क्या था? मामला ये था कि वो साइफ़र के इशू पे ये पॉइंट रेज़ कर रहे थे
کہ جب عمران خان صاحب نے یا آپ نے جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں ابھی بینچز پہ پی ٹی آئی کے لوگ، وہ جب یہ کلیم کرتے ہیں کہ جناب سائفر تو جو ہے وہ سنبھالنا پرنسپل سیکرٹری کی ذمہ داری تھی یا اسٹاف کی ذمہ داری تھی یا فلانے کی ذمہ داری تھی اور یہ پرائم منسٹر کا کام نہیں ہے کہ وہ اس کو سنبھال کر رکھے، تو ان کا پوائنٹ یہ تھا پریسائزلی کہ اگر یہ ایشو اسی طرح ہی تھا تو عمران خان صاحب کو ٹیلی ویژن پہ آ کر یا جلسوں میں آ کر یہ ایڈمٹ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ وہ سائفر میرے پاس ہے یا میں اس کو میری کسٹڈی سے وہ گم ہوا ہے یا میرے پاس آیا تھا اور پھر وہ کہیں ادھر ادھر ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا جب وہ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں تو اس کے بعد یہ ایکسکیوز باقی نہیں بچتا۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب آپ اس قسم کا جو نیشنل سیکیورٹی آف پاکستان کا ایک ڈاکیومنٹ ہے اس کو آپ مس پلیس کرتے ہیں، گم کرتے ہیں، اور اگلے ہی دن یا چند دنوں کے بعد وہ ایک انٹرنیشنل جو ہے میگزین میں اس کا کانٹینٹ چھپتا ہے اور وہ ساری چیزیں لوگوں کے سامنے آتی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کو بے وقوف نہ سمجھیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پورے پاکستان کے عوام بے وقوف ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، کیونکہ ایک دن عمران خان صاحب اریسٹ ہوتے ہیں، اگلے دن وہ ایک انٹرنیشنل پیپر میں سارا چھپ جاتا ہے کانٹینٹ۔ اور انہوں نے یہاں یہ بھی سوال اٹھایا تھا کہ اگر یہ کانٹینٹ جو چھپا ہے یا اس طرح کے جو ڈاکیومنٹس ہیں جو اسٹیٹ سیکیورٹی کے حوالے سے ہیں، نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے بڑے امپورٹنٹ اور اہم ڈاکیومنٹس ہیں، یہ کسی بھی دشمن کے ہاتھ لگتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پچھلے تمام ڈاکیومنٹس کو ڈی کوڈ کر سکتا ہے، اور جب وہ ڈی کوڈ کرے گا تو اس کا نقصان یقیناً پاکستان کو ہی ہوگا۔ آج کی جو ان کی اسپیچ تھی، اگر اس کو میں سم اپ کروں تو اس میں کچھ اس طرح کی بھی چیزیں تھیں کہ انہوں نے کہا رولز آف دی گیم طے کریں۔ یہ جو آپس میں لڑائی جھگڑا اور یہ جو چل رہا ہے، ایک مارا ماری اور نعرے بازی اور ایک دوسرے کے خلاف سلوگنیئرنگ اور فلانا، اور یہ سب چیزیں دینے کے لیے یا کرنے کے لیے لوگوں نے آپ کو عوام نے جو ہے ایوان میں نہیں بھیجا۔ آپ نے رولز آف دی گیم طے کرنے ہیں، اور اگر ساتھ مل کر چلنا ہے تو اس کے لیے کچھ چیزیں طے کرنی پڑیں گی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ آئیں شور شرابہ کریں اور پھر واپس چلے جائیں، تو اس طرح چیزیں آگے نہیں بڑھ سکیں گی۔ اس کے بعد ان کی ایک اہم ملاقات جو ہے وہ آج کے ہی روز جو ہے وہ چیف آف آرمی سٹاف سے ہوئی، اور یہ ملاقات کہاں ہوئی؟ یہ ملاقات ہوئی ان کی پریزیڈنسی میں، جب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہے وہ حلف اٹھا رہے تھے۔ اس کے بعد جو تصویر آئی ہے جو میں آپ کو بھی اسکرین پہ بھی دکھا دیتا ہوں، وہ بڑی معنی خیز ہے، کیونکہ اس میں اور کچھ نہ آپ نوٹ کریں یا نہ کریں، لیکن جو زرداری صاحب کی بڑی سی اسمائل ہے اس کو ضرور نوٹس کیجیے گا، اس میں بہت کچھ چھپا ہوتا ہے۔ جب بھی وہ مسکراتے ہیں تو کوئی بہت بڑی کہانی جو ہے اس کے پیچھے ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کو میں یہیں روکتا ہوں اور صرف اتنا ایڈ کر دیتا ہوں کہ آج بھی جو میری فیلنگ تھی یا جو انڈرسٹینڈنگ تھی، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی حقیقت سے شاید تھوڑا سا دور رہ کر جو ہے جذباتی میدان میں زیادہ ایکسیل کر رہے ہیں۔ وہ جذباتی تقریروں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، جیسے اسد کیسر صاحب نے کہا کہ جی ہم نہ جھکیں گے نہ بکیں گے، اور ہم کندن کے ہو گئے اور ہم یہ ہو گئے اور ہم وہ ہو گئے۔ بھئی ٹھیک ہے، آپ کے اوپر بہت مشکل وقت آیا، آپ اس سے گزرے ہیں، لیکن دیر آر لیسنس ٹو بی لرن۔ آپ وہ لیسنس لرن کریں اور آگے بڑھنے کا بھی کوئی طریقہ اختیار کریں۔ صرف کنفرنٹیشن جو ہے وہ فائدہ مند نہیں ہوگی، چاہے پی ٹی آئی کے لیے ہو یا ملک کے لیے ہو۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے ان کا جواب دیا اور انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب نے ڈائنیسٹک پالیٹکس ختم کر دی، آج میں پی ٹی آئی کا چیئرمین ہوں، میری طرح کے لوگ جو ہیں وہ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اٹس فائن، اٹس گڈ، یہ نہیں کہ یہ پوائنٹ برا ہے، انہوں نے اچھا کام کیا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ کیا آگے بڑھنے کے لیے کوئی طریقہ کار، کوئی سولوشن، کوئی وے فارورڈ ہے پی ٹی آئی کے پاس؟ کیا اسی طرح کنفرنٹیشن میں ہی پورا ٹائم گزارنا ہے؟ اگر اسی طرح کنفرنٹیشن میں گزارنا ہے تو پھر میرے خیال میں اگلی سائڈ بھی اسی طرح کی چیزوں کے لیے مینٹلی اور فزیکلی تیار ہو کے آئے گی، اور پھر وہی چیزیں جو مسائل ہیں، جو ایشوز ہیں، وہ وہیں کے وہیں رہ جائیں گے، اور ایک مرتبہ پھر جو کرنے والے کام ہیں وہ نہیں ہوں گے اور جو نہیں کرنے والے ہیں وہ ہوتے رہیں گے۔ بلاول صاحب نے ان تمام چیزوں کا ایک سولوشن پرپوز کیا تھا کہ آئیں مل کر چلتے ہیں، ایک کوڈ آف کنڈکٹ طے کریں، رولز آف دی گیم بنائیں، اور الیکٹورل اور جوڈیشل ریفارمز کی طرف قدم بڑھائیں۔ انہی چیزوں سے مسائل حل ہوں گے، اور انہی چیزوں سے وہ جو ایشوز کھڑے ہوئے ہیں نا کافی دیر سے، وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ مینڈیٹ چوری کے اوپر بھی بلاول صاحب نے ایک بڑا سیدھا سا فارمولہ دے دیا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ مینڈیٹ چوری نہ ہو تو آپ کو چاہیے کہ آپ آگے آئیں اور جوڈیشل اور الیکٹورل ریفارمز کے لیے بیٹھ کے بات کریں، ادروائز شور مچانے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، لیکن اگر آپ مجھے جمہوریت پر لیکچر دینا چاہتے ہیں تو who the hell are you to talk to me؟ یہ بلاول صاحب کے الفاظ ہیں، اور انہی پر میں آج کی ویلاگ کا اختتام کرتا ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔